حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله هو محمد صلى الله لا اله الا الله وجه هلال ابصي ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے اس پر سینے پر پتھر لب پر پھر بھی جا رہی تھا الہ الہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپکے چھپکے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک صلی اللہ علیہ وسلم تیرے صدقے میں مولا سارے جہاں کو دین ملا